بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت ہم ابو ظہبی میں استاد سردار سنگھ کے جوڑوں والے کبوتر آپ کو دکھاتے ہیں. ہاں جی چاہ رہے تھے یہ آپ نے انٹرویو دینا کیجیے اصل چپڑا جمال جو کہہ رہا ہے اس کے پیچھے ادھر آ جاؤ. یہ کیا ہے جی خلیفہ صاحب بتائیں آپ کہہ رہے ہیں. نہیں جی وہ ابراہیم باب دکو کے بعد بتائے گا. نہیں نہیں چورو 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 اچھی کبوتری ہے. ذرا اک دکھا دو اچھی چیز لوکاں نو دکھانا فرض ہے. جی کالا کبوتر دکھایا کالا کالا بھی اندر کہہ رہے ہیں پورا کالا کبوتر وہ بھی لگایا نہیں سر. ذرا وہ تھے ذرا ایک کبوتر دوسرا ہے. اچھا ایک کبوتر دوسرا ہے یہ بہت اچھا ہوا ماشاءاللہ دیکھو خلیفہ صاحب ابراہیم بھائی شکر جا سردار صاحب ماشاء اللہ بہت اچھا بنے گا تمہارا بڑا اچھا. لو سردار سردار جی نے خزانہ جمع مزہ آیا جی. تسی تے دو سال پہلے بھی نہ لے گئے نا سردار انہوں نے بلو کتھے ہے.